गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी प्रिंटिंग एंड आर्ट्स में प्रोफेसर डॉक्टर अहमद रजा डोगर और प्रोफेसर तारिक मलिक की रिटायरमेंट के हवाले से तकरीब मुनक्कद की गई, जिसमें टेफ्टा के अफसरान और असातिज़ा अकराम ने कसीर तादाद में शिरकत की। तकरीब के शुरका के लिए पुरतकल्लुफ दोहराने का भी इंतजाम किया गया। आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में। मैं जब बोर्ड में आया तो मेरा ये ख्याल था कि शरीफ आदमी का यहाँ पे कोई काम नहीं है, और पहले दिन ही मैं घबरा गया। लेकिन जब मैं तारिक साहब के साथ काम किया तो उसके बाद पता चला कि शरीफ आदमियों का काम जो है वो भागना नहीं होता, बल्कि मैदान में खड़े होकर मुश्किलात का मुकाबला करना होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इनकी रहनुमाई में हमसे भी बिसात भर जो कोशिश हुई हमने की, लेकिन ये मुझे एतराफ़ है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में इनसे ज़्यादा ज़ीरक आदमी जो है और दोस्तों से मोहब्बत करने वाला, यानी मैं बहुत अरसा इनके बिल्कुल पास साथ ही रहा हूँ। तो मुझे हैरत होती थी कि जब हम मुख्तलिफ जगहों पे जाते तो वहाँ पे वो दोस्त जिनको हमें मिले हुए भी काफ़ी दिन हो गए हैं, तो ये उनके अगर कोई काम वहाँ पे कोई अटका हुआ होता तो इनको याद होता था, और ये वो काम जो है वो उस मुतल्लिका ऑफिसर या मुतल्लिका जो भी डिग्नेटरी होती थी उनसे मुलाकात में अपने उस दोस्त का साथ काम भी करवा लेते। और मुझे हैरानी होती कि इतनी मसरूफियत और इतनी वो ऑक्यूपेशन के बावजूद ये हर एक दोस्त को जो इनको चाहे दिनों से ना मिला हो, ये उनके बारे में जानते होते हैं और उसके बारे में हमेशा अच्छा सोचते हैं और अच्छा करने की कोशिश करते हैं। डॉक्टर अहमद रज़ा साहब, इनका तो मैं ये कहूँगा कि शराफत शाइस्तगी का ये पैकर हैं, और हमेशा इनके साथ मिल के एक रूहानी मुसर्रत हुई है। अपना सफ़र दोनों दोस्त तय करके आज रिटायर हो रहे हैं, और अल्लाह ताला इन्हें अपनी आइंदा ज़िंदगी में भी इंतहाई कामयाबियाँ और कामरानियाँ नसीब करे। तारिक साहब मुझसे मेरे छोटे भाइयों की तरह से हैं, उम्र में थोड़े मुझसे छोटे थे, इस वजह से वो आज रिटायर होने जा रहे हैं। मैं उस तरह की इनके शख्सियत के तालीमी और इल्मी पहलू पर गुफ्तगू की बजाय मैं थोड़ी सी निजी ज़िंदगी के हवाले से, लेकिन जो ज़ाती ताल्लुक़ की बुनियाद पर बचपन, जवानी और यहाँ तक कि हम दोनों की माँओं ने हमारे रिश्ते तक इकट्ठे तलाश किए। यानी आप देखिए कि तालीमी एक पूरा महवर है जिससे गुज़र कर और फिर शादी ब्याह के मामलात तक, और फिर हम दोनों की औलादें, उनके अल्लाह ताला की तरफ से वो इनायात, और फिर उनका बड़ा होना, उनकी शादियाँ होना, और आज रिटायरमेंट का। और आज मैं वो दिन देख रहा हूँ कि मेरा भाई वो भी मेरे क्लब में, रिटायर्ड पर्सनस के क्लब में आज शामिल होने जा रहा है। मैं वेलकम करता हूँ। हम दोनों तारिक साहब के घर आए, इनको रिक्वेस्ट की कि पहले भी आपने इस ज़मीन को बचाया है और अब दोबारा ये अटैम्प्ट हुई है, और दूसरी अटैम्प्ट में सारी दीवार गिरा दी थी उस कब्ज़ा ग्रुप ने, अंदर एंटर हो गए थे। तो प्रोफेसर साहब ने अपने एक दोस्त साथी जो यहाँ का नाज़म था उसको साथ मिला के और आबिद बॉक्सर और उसके साथियों की मौजूदगी में उनको भगाया। वो लैंड क्रूज़र पे आया अपने गन मैनों के साथ, और प्रोफेसर साहब ने उसको भगा दिया। और अल्लाह का करम है कि आज वो ज़मीन जो है वो गवर्नमेंट के पास है और कॉमर्स कॉलेज काम कर रहा है। मैं अब ज़हमत देता हूँ जनाब मोहतरम साद अलीम साहब को कि वो तशरीफ़ लाएँ। वो रिटायर होने वाले अहबाब को बूके पेश करना चाहते हैं। अब मैं ज़हमत देता हूँ जनाब साद अलीम साहब को कि जाते जाते कुछ हमें इनायत कर जाएं। बहुत रोल है डॉक्टर अहमद रज़ा साहब का भी कि हम यहाँ पाकिस्तान में पहली दफ़ा शॉर्ट कोर्स प्रिंटिंग मशीन ऑपरेटर का इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का शॉर्ट कोर्स 6 महीने का लॉन्च करने में कामयाब रहे, जिसका अब दूसरा बैच आजकल कॉलेज में चल रहा है। अब मैं ज़हमत दूंगा प्रोफेसर डॉक्टर मोइन निज़ामी साहब। आप डीन हैं फैकल्टी ऑफ आर्ट्स एंड लैंग्वेजेस और प्रिंसिपल हैं ओरिएंटल कॉलेज पंजाब यूनिवर्सिटी। मुझे आज इस इदारे में पहली दफ़ा हाज़िर होने का मौका मिल रहा है और बहुत मसरत हो रही है कि इसकी अपनी बहुत पॉजिटिव रवायात हैं। मैं भी इसी सिलसिले में हाज़िर हुआ हूँ प्रोफेसर तारिक साहब को विश करने के लिए, और डॉक्टर अहमद रज़ा साहब को जो आज रुखसत हो रहे हैं बज़ाहिर।
اپنی منصبی ذمہ داریاں مکمل کر چکنے کے بعد، مدت ملازمت پوری کر چکنے کے بعد اب ایک زندگی کے اور دور میں داخل ہو گئے ہیں، اور ان کی خدمات کا ظاہر ہے پیٹرن بھی ڈیفرنٹ ہوگا۔ اب میں دعوت دیتا ہوں جناب پروفیسر اشرف ناصر صاحب کو، پرنسپل گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی نارووال۔ بڑے دوستوں کے ساتھ کام کیا ہے، لیکن جو مزہ، جو جرت، بے خوفی اور اپنے کام سے لگن میں نے پروفیسر ملک طارق صاحب میں دیکھی، وہ کہیں نہیں دیکھی۔ میں اس بحث میں نہیں جاؤں گا کہ گورنمنٹ ٹیکنیکل ٹیچرز ایسوسیشن پھر وہ یو ٹی او میں کیسے کنورٹ ہوئی، یہ ایک لمبی داستان ہے، لیکن جب ہمارے یو ٹی اے بن گئی، اس کے اندر ہمارے جو ریلیٹڈ اسٹڈیز کے لوگ ہیں وہ بھی آ گئے، ٹیکنیکل سائڈ کے لوگ آ گئے، انجینئرز بھی آ گئے، تو ایک ہمارا متفقہ فورم جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا۔ تو اس میں پروفیسر طارق صاحب ہمارے پہلے چیئرمین بنے، اور پہلے جو ہمارے پروگرام ہوا کرتے تھے وہ یہ تھے کہ نشستاً برخاستاً بس چائے وائے پیو چلے جانا۔ جب پروفیسر ملک محمد طارق صاحب ہمارے چیئرمین بنے تو انہوں نے میٹنگ کی، انہوں نے کہا کہ یار فیصلے کرو اور بس جو کام آپ طے کر لیں گے وہ انشاءاللہ ہو جائے گا۔ طارق صاحب کے اور ڈاکٹر احمد رضا صاحب کے، محترم ایف ایم کیفی صاحب۔ جناب طارق صاحب کے اور احمد رضا صاحب کے کون کون سے بہادری کے قصے بیان ہو چکے ہیں، تو ریٹائرمنٹ پہ چونکہ ان کی پوری زندگی کا ایک خلاصہ بیان کیا جاتا ہے تو وہی چیزیں ہوتی ہیں۔ اور جو طارق صاحب سے میرا زیادہ واسطہ رہا، احمد رضا صاحب سے اتنا زیادہ مجھے کام کرنے کا ان کے ساتھ موقع نہیں ملا کہ یہ جس صاحب کے بارے میں مجھے بولنے کے لیے کہا گیا، یقیناً وہ بھی خطیب ابن خطیب ہیں، تو ان پہ بولنا بہت مشکل کام ہے۔ میں تو یہ سوچتا ہوں کہ میں صدقے جاؤں اس ماں کے جس نے ان کا نام طارق رکھا۔ طارق ہم سمجھتے ہیں کیا ہوتا ہے، چھوڑ دینے والا۔ اس نے کیا چھوڑا؟ اس نے برائی چھوڑ دی، اس نے منافقت کا راستہ چھوڑ دیا اور اچھائی کو اپنا لیا۔ بس اتنی سی ان کی کہانی ہے۔ اب میں دعوت دیتا ہوں پروفیسر ڈاکٹر ابراہیم خالد صاحب۔ کیفی صاحب تعریفیں کرتے گئے ہیں طارق صاحب کی، میں ان کے مقابلے میں تعریفیں کروں گا ڈاکٹر احمد رضا کی۔ وجہ یہ ہے طارق صاحب کو میں کم جانتا ہوں، احمد رضا کو دل سے جانتا ہوں، دل و روح سے جانتا ہوں، اس لیے کہ یہ میرے شاگرد ہیں پی ایچ ڈی کے، تھیسس بھی پی ایچ ڈی کا انہوں نے میرے ساتھ لکھا اور کام کیا۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انہوں نے ٹیکنیکل ایجوکیشن کے بندے ہوتے ہوئے ٹیکنیکل ایجوکیشن پر ہی کام کیا۔ کاش ہمارے ہاں یہ رواج ہوتا کہ اگر ریسرچ کی ہے تو اس ریسرچ کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے اس بندے کو موقع ملنا چاہیے۔ انہوں نے بڑا اچھا کام کیا، پورے پاکستان کا سروے کیا ٹیکنیکل ایجوکیشن پر، اور جب یہ آئے تو دیکھ کر یہاں پر حیران ہوئے۔ ان کے جو ایویلیوٹر یہ تھے انہوں نے بڑی تعریف کی۔ میں ان کو جانتا ہوں بڑے طارق صاحب، آپ معذرت کے ساتھ، میں چونکہ میرا تعارف آپ کے ساتھ اتنا نہیں ہے، لیکن جو تعریفیں کی ہیں آپ کے یہ ہمارے کیفی صاحب نے، مجھے آپ کی شخصیت کا بہت اچھا اندازہ ہو گیا کہ آپ بہت اعلیٰ انسان ہیں۔ احمد رضا میرا شاگرد بھی ہے، ایک دن کلاس میں بیٹھے تھے اور ایک بڑا اچھا موضوع تھا، اب میں نے کہا یہ آپ اسے اردو میں ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں؟ انگلش میں تھا۔ اس بندے نے یعنی پوری کلاس میں سے اس نے ہاتھ کھڑا کیا، میں کروں گا۔ میں بڑا حیران تھا کہ یہ ان کے اس لیول کا بھی اپنا بندہ جو ہے وہ یہ کام کر سکتا ہے، آپ یقین جانیں۔ دوسرے روز یہ کام کر کے جب آیا اور پریزنٹ کیا اسے پورے گروپ میں، تو سب نے بڑی تعریف کی اور کہا کہ ہمیں اس موضوع پر آج معلومات جو ملی ہیں تو یقیناً جو ہے وہ کامیاب رہیں گے۔ پھر یہ جو ٹیپٹا کا جو آپ کا دفتر ہے، میں یہاں پر کوئی 2-3 ماہ میں ٹریننگ دیتا رہا ہوں۔ یہ تمام جو کالجز ہیں وہاں سے وہ آئے تھے، پروفیسر حضرات، انسٹرکٹر حضرات، ان کے ساتھ کام کیا، تو وہاں پر بھی مجھے ان سے مدد جو ملی اور میرے لیکچر کامیاب ہوئے۔ تو وہ ایک وقت میں استاد تھا
اور دوسری مرتبہ یہ میرے استاد تھے، انہوں نے مجھے بہت ساری باتیں بتائیں کہ ہمارے ٹیفٹا میں ٹیکنیکل ایجوکیشن میں یہ ہوتی ہے۔ طارق صاحب کے بارے میں جو کچھ گفتگو ہوئی ہے میں اس سے 100% اتفاق کرتا ہوں، اور میں اس کا عینی شاہد بھی ہوں بہت حیثیتوں سے۔ وہ اس طرح کہ یہ جب میں ٹیفٹا میں تھا تو یہ اس وقت جو ایسوسیشن تھی اس کے یہ صدر تھے، اور جو ماحول میں نے ٹیفٹا کا دیکھا، اگرچہ ایک بڑا شاندار ایک ادارہ بنایا گیا تھا، تو میں نے محسوس کیا کہ ٹیفٹا کے جو اکثر وہاں کام کرنے والے ہیں، اساتذہ ہیں، ملازمین ہیں، وہ ٹیفٹا سے بڑے ناخوش تھے۔ تو ناخوش ہونے کی وجوہات کچھ جائز تھیں، کچھ ایسی تھیں جو جائز نہیں بھی تھیں۔ یہ پروفیسر صاحب جو تھے، ان کو میں نے دیکھا تو ان کو میں نے پایا ایک بہت ہی فرق قسم کا انسان۔ یہ بلند کردار بھی تھے، بلند اخلاق بھی تھے، اور بلند خیال بھی تھے۔ یعنی یہ وہ ان لوگوں میں شامل نہیں تھے جو جیسے ایک فنی تعلیم کے چھوٹے چھوٹے جزیرے بنے ہوئے تھے، اور وہ ان جزیروں میں لوگ بڑے خوش تھے، اور جو ایک بڑا سمندر سامنے آ رہا تھا کوئی، جس کی ٹیفٹا کی اتھاہ گہرائیوں والا، اس میں کوئی بھی چھلانگ لگانے کو تیار نہیں تھا۔ لیکن یہ صرف پروفیسر صاحب تھے جن کی یہ کردار اور خیال تھا اور ویژن تھا کہ انہوں نے اس چیز کو محسوس کیا اور اپنے ساتھیوں کو، اپنے دوستوں کو اس طرف لے جانے کی کوشش بھی کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کی بڑی کنٹریبیوشن تھی۔ اب میں دعوت دیتا ہوں جناب محسن ایم سید صاحب۔ مجھے اس بات پہ بڑی خوشی ہے کہ طارق صاحب نے یہاں پہ پرنٹنگ اینڈ گرافک آرٹس کے اندر، کیونکہ جتنی دفعہ بھی مجھے پرنٹنگ اینڈ گرافک آرٹس میں آنے کا موقع ملا تو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ بچوں نے جو پروجیکٹس بنائے، وہ زیادہ تر کام جو تھا وہ انہوں نے ہاتھ سے کر کے اس کو ڈیولپ کیا۔ اور اب ہمارے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ بچے جو پروجیکٹس کر رہے ہیں، جو کام کر رہے ہیں، اس کے اندر جو ان کی ٹیکنیکل کمپٹنس ہے، جو وہ پریکٹیکل کام ہے، وہ بہت زیادہ کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ سب آپ لوگوں کی محنت ہے، آپ اساتذہ کی محنت ہے، پرنسپلز کی محنت ہے، جو کہ اس کام کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ اب تقریب اپنے اختتام کو تقریباً پہنچ رہی ہے، تو اس وقت حفیظ الرحمان صاحب یہ ڈاکٹر احمد رضا صاحب کے دوست بھی ہیں، کلاس فیلو بھی ہیں، اور یہ نئے اخبار کے اور حریف ڈیجیٹل چینل کے ڈائریکٹر ہیں۔ وہ اپنی محبت کا اظہار بصورت گلدستہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب میں فائنل مرحلے میں محترم محمد طارق ملک صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ انتہائی واجب الاحترام اساتذہ اکرام، سٹاف ممبران اور مہمانان گرامی قدر، آج کے یہ لمحات میں سمجھتا ہوں خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جو سروس کا آغاز کرتے ہیں اور اس کے اختتام تک باقی رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے تمام تر نشیب و فراز کے باوجود ہمیں اس اختتام پر پہنچنے کا موقع فراہم کیا، جس پر ہم اللہ کے شکر گزار ہیں۔ اس ادارہ کے تمام سٹاف ممبران کا، اور اس ادارہ سے اور ٹیکنیکل ایجوکیشن سے اور دیگر اداروں سے ریٹائرڈ دوستوں کا بے حد شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جس محبت کے ساتھ اس تقریب کو خوبصورت بنایا، نہ صرف شرکت فرما کر بلکہ مالی معاونت بھی کی، یعنی ہر دو طرح اپنی پریزنس کو شو کیا۔ یہ میرے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے۔ میں اس پر آپ سب احباب کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ میرے وہ دوست احباب جنہوں نے میرے بارے بڑے خوبصورت تاثرات بیان کیے، میں نے کبھی بھی اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھا، اور اللہ کے فضل و کرم سے خدمت کے جذبے کے تحت اپنی اس سروس کو نبھانے کی کوشش کی۔ سروس کی آخری ایام میں اس بات کا یہاں پر ضرور تذکرہ کروں گا کہ آخری ایام میں وہ کارکردگی نہیں دکھا سکا جو مجھے آخری دن تک دکھانا چاہیے تھی۔ اس کی کئی ایک وجوہات ہیں، ان وجوہات کو میں یہاں بیان نہیں کروں گا اور اپنی صفائی آپ کے سامنے پیش نہیں کروں گا۔ اس بات کا مجھے رنج بھی ہے اور مجھے دکھ بھی ہے۔ اس ادارے کی در و دیوار، اس ادارے کا ایک ایک پودا، ایک ایک اینٹ کے ساتھ مجھے محبت ہے۔
मैं समझता हूँ कि जब शायद मुझे किसी ने छत मुयस्सर नहीं कि उस वक्त इस इदारे ने मुझे छत दी, उस वक्त इस इदारे ने मुझे अपनी आगोश में लिया। और ये मिड 1991 की बात है कि जब मैं ट्रांसफ़र होकर इस इदारे में आया और उसके बाद से घर भी मुझे यहाँ मिल गया। मेरी शादी इस इदारे के अंदर आकर हुई, मेरे सारे बच्चे इसी इदारे में परवान चढ़े। उन्होंने इस इदारे के अलावा कुछ देखा ही नहीं है। और मैं यहाँ से 2-3 दफ़ा डेपुटेशन पे अगर गया हूँ पंजाब बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन, तो वापस अल्हम्दुलिल्लाह इसी इदारे में आया। और ये यकीनन जो दोस्त कह रहे थे, ये मेरे माँ बाप की दुआओं का नतीजा था। मैं आप सबकी मौजूदगी में जनाब मोहतरम प्रोफेसर मोहम्मद तारिक साहब, डॉक्टर अहमद रज़ा साहब को दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ इस रिटायरमेंट पर। मैं दावत देता हूँ जनाब डॉक्टर अहमद रज़ा साहब को तशरीफ़ लाएं और अपने ख़यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह के आज आप तमाम दोस्तों की मौजूदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने ये दिन देखना नसीब हुआ कि इस इदारे के साथ जिससे ताल्लुक़ यकीनन तारिक साहब सर्विस के लिहाज से तारिक साहब का यहाँ पर या टोटल सर्विस 36 साल बनती है और मैंने इस डिपार्टमेंट में 30 साल सर्व किया है। लेकिन इस इदारे के साथ मेरा ताल्लुक़ कुछ थोड़ा पहले शुरू हुआ जब 1984 में मेरे बड़े भाई हामिद रियाज लोग सब यहाँ बैठे हैं, जर्नलिज़म से ताल्लुक़ है, तो मेरे वालिद साहब ने इनसे कहा कि जनरल एजुकेशन की बजाय कुछ ऐसा सीखा जाए, इसके लिए इंतज़ाम करो कि ताकि बेहतर अंदाज से रोज़गार कमा सकें। इन्होंने सर्वे किया, मुझे याद है कि हर रोज़ कोई नई अब्बू के साथ ऑप्शन लेके आते थे। मैं उस वक्त FC कॉलेज में था और फिर बिल आखिर इन्हें ये कॉलेज का विज़िट किया और पसंद आया कि इसका माहौल बहुत ज़बरदस्त है और फिर इन्होंने मुझे यहाँ दाखिल करवाया। मेरे वालिद साहब साथ आए, अल्लाह तबारक तआला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। और मैं समझता हूँ कि उनके बाद यही वो हस्ती हैं कि जो उनका मुकाम लेने के लिए यहाँ मौजूद हैं। और उसके साथ साथ दो हस्तियाँ ऐसी होती हैं कि दुनिया के अंदर जब इंसान बढ़ता है तो उसे अपने से आगे बढ़ना किसी दूसरे के लिए कोई पसंद नहीं करता, लेकिन वालिदैन होते हैं या असातिज़ा होते हैं कि जो औलाद को या शागिर्दों को अपने से आगे बढ़ते हुए देख के खुश होते हैं और दुआ करते हैं कि ये हमसे 4 कदम जिस मुकाम पे मैं हूँ ये इससे 2 कदम आगे बढ़ें, उससे बुलंदतर मुकाम पे पहुँचें। मैं मशकूर हूँ अपने नहायत ही मोहतरम उस्ताद डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम खालिद साहब, जिनके यहाँ पे कुछ शागिर्द भी मौजूद हैं मेरे अलावा भी, कि आप इस सेहत के साथ इस उम्र में वक्त निकाल के तशरीफ़ लाए मेरी गुजारिश पे, क्योंकि मैं समझता था कि जहाँ तालीम के दौरान इनकी दुआएं और रहनुमाई मेरे लिए सहारा बनी रही, इस वक्त ऐसी हस्तियाँ उनकी दुआएं यकीनन लेनी चाहिए। मशकूर हूँ कि तशरीफ़ लाए और वक्त निकाल के बैठे रहे, हालांकि इनकी सेहत ऐसी नहीं है। आप तमाम दोस्तों का भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सी बातें यकीनन यहाँ कही जा सकती हैं, कहनी चाहिए भी, लेकिन समझता हूँ कि जितना वक्त हो चुका है जल्दी फ़ारिग हो जाना, फ़ारिग कर देना, ये भी ज़्यादा बेहतर होगा। मैं यहाँ जो 40 साल गुजारे, उन 40 सालों के मेरे दोस्त यहाँ नज़र आ रहे हैं। हफीज़ुर रहमान साहब जो आजकल हरीफ डिजिटल से को लीड कर रहे हैं, वो मेरे क्लास फेलो थे। मुमताज़ साहब जो ऑक्सफोर्ड के मैनेजर रहे, मेरे क्लास फेलो रहे, आज यहाँ मौजूद हैं। उसके अलावा यहाँ पर तसद्दुक़ शाह साहब कॉलेज के अंदर टीचर भी रहे, मेरे क्लास फेलो रहे, अफजल हैं, और मैं बाकी असातिज़ा कराम सब लोग जिनके साथ वक्त गुज़रा, मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा वक्त गुज़रा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। शायद मुझे किसी से गिला नहीं है, उम्मीद यही रखता हूँ कि आप को भी शायद गिला ना हो, लेकिन अगर किसी के दिल के अंदर कोई दिल आज़ारी हुई हो, ख़ास तौर पर जब एडमिनिस्ट्रेशन की पोस्ट पे बंदा आता है, तो वहाँ कुछ ऐसे फ़ैसले, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि जो शायद दूसरा तवक्को नहीं करता या वो समझता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए। तो मैं आप तमाम अहबाब जिनके साथ वक्त गुज़रा, चाहते हुए ना चाहते हुए, अनजाने में कोई भी ऐसी बात हुई है, तो मैं गुजारिश करूँगा
کہ دل سے اس کو معاف کیجئے گا، کیونکہ اس کے ساتھ بعد شاید ہم اس طرح سے اکٹھے ہو سکیں نہ ہو سکیں، خواہش کے باوجود انسان کے ایک دفعہ ایسا معاملہ کچھ کر جاتا ہے. اگر ہوا ہو تو معذرت ایک دفعہ پھر چاہوں گا، اور دعاؤں کی گزارش کروں گا کہ آپ اپنی دعاؤں کے اندر یاد رکھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بہت شکر احسان پھر دوبارہ کہ جس نے ہم سب کو، ہم میں سے اکثریت کو اس مقام کے لیے چنا جس کی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی، اور اپنے لیے فخر کے ساتھ اس مقام کو بیان کیا. آپ نے اپنی پہچان یہ بتائی کہ انما بعثت معلما، کہ مجھے استاد بنا کے بھیجا گیا ہے. اللہ کا بہت احسان ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کے اس پیشے کے لیے منتخب کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس پیشے کو، اس کی ذمہ داریوں کو ادا کرتے ہوئے زندگی کے اندر جو معاملات ہوئے، جو کوشش ہم کر سکے اس کو قبول فرما کے اس کا بہترین اجر عطا فرمائے. لیکن جو کوتاہیاں مجھ سے اور ہم سب سے اگر کوئی ہوئی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ درگزر فرمائے، ان کوتاہیوں کو معاف فرمائے. ہمارے رزق کے اندر جو ہم نے یہاں سے حاصل کیا، جو ہم نے یہاں رزق کمایا، اگر ہم اس کا حق ادا نہیں کر سکے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ بھی معاف فرمائے. آخرت کے اندر یہاں جو ہم نے اجر سمیٹا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے نامہ اعمال کے اندر اس کو بڑھا کے رکھے، ہم سب کے نامہ اعمال کے اندر. اور جو ذمہ داریوں کے اندر کوتاہیاں ہوئی ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت کے ساتھ اس سے درگزر فرما دیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو دنیا کی آسائشیں عطا فرمائے، کسی قسم کی آزمائش سے محفوظ رکھے، اور آخرت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے لیے ایک اچھی منزل، ایک اچھا مقام جو ہے وہ عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ ایک دفعہ پھر آپ تمام احباب کا کہ آپ یہاں تشریف لائے، وقت نکالا. اور طارق صاحب کو مبارکباد دوں گا کہ ان کے ساتھ جو سفر 93 میں شروع ہوا تھا، وہ سفر جو ہے اس کالج کے اندر تو مکمل ہوا ہے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول یاد آ رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ کچھ رشتے خون کے رشتے ہوتے ہیں، خلاصہ یہ ہے ان سے زیادہ افضل جو ہے وہ آپ کے نظریہ کا رشتہ ہوتا ہے. ہم سب کا نظریہ دوسروں کی بہتری، اس کے لیے ایک بہتر مقام دیکھنا، اور اپنے لیے بہتر مقام دیکھنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا خوشنودی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس نظریے کے ساتھ ہم سب کو چمٹے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنی دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ.